جیسے دیکھیے اب 10 سال کے بعد ہوئی ہیں تو کچھ ایسے پلیئر جو نظر ہی نہیں آ رہے, ٹھیک ہے, اب 10 سال کے بعد پھر ہوئیں گی تو ہم جیسے پلیئر بھی چلے جائیں گے, ٹھیک ہے نا, پیچھے رہ کے جائے گا سیاست, کچھ بھی اسپورٹس ختم ہو جائے گی. یہ میں چاہتی ہوں چھوٹے موٹے ایسے نیشنل گیمس, چیمپئن شپس اور انٹرنیشنل پلیئر ہمارے کمپٹیشن ہوتے رہے تاکہ مزید جو بچیاں گھر میں مائنڈ بنا کے بیٹھی ہوتی ہیں ہم بھی بھاگیں, ہم بھی دوڑے لگائیں تاکہ ہمارا بھی ایک ایم بن سکے. اب دیکھیں ہم لوگوں نے 10 سال کے بعد بھی پارٹیسپیٹ کیا, ہمیں وہ پلیئر نظر نہیں ہے جو پلیئر ہوتے ہیں, جو 10 سال اگر 10 سال کے بعد اگر 10 سال میں بیچ میں اگر نیشنل گیمز ہوتی ہیں 12 میں 15 میں ہوتی تو وہ پلیئر آتے ہیں جو بھاگنے کے لائق تھے, جو پلیئر تھے نا 10 سال پہلے وہ پلیئر نظر نہیں آ رہے, جن میں جنون ہوتا تھا, شوق تھا, جذبہ تھا. اب بس آپ کو کہتا ہے جیتنا ہے, اس چیز کو فوکس رکھا ہوا ہے. اب سب نے سیف گیم کا ٹارگیٹ رکھا ہوا ہے کہ سیف گیم میں پرفارم کریں گے, اور ہر کسی نے اپنے اپنا بیسٹ ٹو بیسٹ کیا ہے, تو انشاءاللہ آگے مزید جو سیف گیم آ رہی اس کے ہر کے ٹارگیٹ رکھا ہوا کہ سیف گیم میں ہم لوگ مزید میڈل لیں گے اور پاکستان کا نام روشن کریں گے. اس لیے میں نے 10 سال پہلے تب بھی سیم پوزیشن تھی میری, 10 سال کے بعد تب بھی سیم پوزیشن, پہلے بھی میں نے 4 گولڈ اور 1 سلور لیا تھا, اب بھی میں نے 4 گولڈ 1 سلور لیا, جس میں میرا 800 میٹر میں سلور میڈل تھا, 15,000 میں 1500 میٹر گولڈ, 5,000 میں گولڈ, 10,000 میں ریکارڈ بریک ہوتے 2 سیکنڈ رہ گئے تھے, ریکارڈ بریک نہیں ہو سکا.